अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूँ आपकी मेज़बान समीना रमज़ान। नाजरीन, सानहा कराची रूनुमा हुआ, बे इंतहा नुकसान हुआ। पाकिस्तान की तारीख में लगने वाली बदतरीन आग थी ये। कितने ही घरों में सफ़े मातम बिछा गई। लाशें अभी तक निकाली जा रही हैं। खदशा जाहिर किया जा रहा है कि बेसमेंट में अभी भी फैक्ट्री का जो बेसमेंट है उसमें लाशें मौजूद हैं। सवाल ये है कि क्या हम इस वाक़े से सबक सीख पाएंगे? क्या तहकीकात शफाफ अंदाज में हो पाएंगी? क्या जो इसमें मुलव्विस लोग हैं, जो मुजरिम हैं, वो कैफरे किरदार तक पहुंचेंगे या नहीं? और क्या इस किस्म के वाक़यात दोबारा रूनुमा ना हों, इसके लिए हम कोई सद्दबाब करेंगे या नहीं? आज इन तमाम बातों पर हम गौर करेंगे, बात करेंगे, कोशिश करेंगे कि कुछ इस सिलसिले में तजावीज़ भी दे सकें और जो कोताहियाँ हैं सिस्टम की उनको भी सामने ला सकें। इसके साथ साथ जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मुल्क में बदतरीन सैलाब भी इस वक्त आया हुआ है और बहुत से इलाके मुतासर हैं। बलूचिस्तान ख़ास तौर पर इन दिनों बहुत ज़्यादा मुतासर है और बहुत से देहात बह गए हैं, लोग नकल मकानी कर रहे हैं। तो इस हवाले से भी हम बात करेंगे आज प्रोग्राम में कि उनकी क्या मुश्किलात हैं और उनको कैसे रेस्क्यू किया जा सकता है। तो आज के जो दोनों टॉपिक्स हैं हमारे, वो बहुत ही अहम हैं, दोनों खबरें बहुत अहम हैं। आज का जो सवाल है हम आपको वो भी बता दें। आज का सवाल हमारा कराची वाक़े से ही जुड़ा है कि क्या आप समझते हैं कि सानहा कराची के जो मुलव्विस अफराद हैं वो कैफरे किरदार तक पहुंच पाएंगे? इस सवाल का जवाब देने के लिए आप हमें SMS कर सकते हैं, बराह रास्त कॉल कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमें फेसबुक और ईमेल पर भी राबता कर सकते हैं। तो ये आज का हमारा सवाल है। प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कीजिएगा। हमारे साथ आज भी मौजूद हैं सईद काजी साहब, इनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे और साथ साथ मौजूद हैं समी इब्राहिम साहब, इनसे भी हम बात करेंगे, इनकी स्टोरीज भी जानेंगे। तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। समी इब्राहिम साहब, सबसे पहले तो आप ही से जानना चाहूँगी आज आपके पास क्या स्टोरी है? मेरे पास जो स्टोरी है वो आपने अपना जो जिक्र किया ओपनिंग में कराची के हवाले से, मैं इस पर बात करूंगा कि क्या ये जो आग लगी है ये खुद से किसी हादसे की वजह से लगी है काई साहब, या इसको लगाया गया? क्योंकि कुछ इस किस्म की इतलात भी आ रही हैं कि फैक्ट्री मालकान से भत्ता पहले मांगा गया था और उन्होंने वो भत्ता देने से इनकार किया था। फिर इसी से जुड़ी हुई एक और इन्फॉर्मेशन है कि जो साबिक वजीर लेबर हैं सिंध के अमीर नवाब, उनका ये कहना है कि उन्होंने फैक्ट्रीज के खिलाफ एक्शन का हुक्म भी दिया था, कुछ रेड्स भी किए थे, लेकिन सिंध के वजीर आला कायम अली शाह ने उनको मना कर दिया था कि आप साइट के इलाके में या किसी भी इलाके में जो फैक्ट्रीज हैं उनके अंदर आप रेड करना बंद करें। तो ये देखेंगे कि कहीं ये जो इस किस्म की सियासी मसलहत थी इसकी वजह से तो ये वाक़या रूनुमा नहीं हुआ। और फिर मैंने खबर चुनी है जो इंटरनेशनल है, जिसमें एक जो फिल्म बनी है, मुतनाज़ फिल्म, मुसलमानों में बड़ा उसके हवाले से इश्तिहाल है। लीबिया में कल बड़ा एक वाक़या हुआ जिसमें अमेरिका के सफ़ीर और दूसरे 3-4 सफारतकार हलाक हो गए। तो इस पर गौर करेंगे कि ये वाक़या है क्या और क्या ये जो मुसलमानों का रद्द अमल है ये कोई इसकी कोई जस्टिफिकेशन है? ठीक है, यानी आज दोनों स्टोरीज जो हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इस पर तो हम बाद में बात करेंगे। जो हमारी टॉप स्टोरीज हैं उन पर हम जो प्रोग्राम का दरमियानी हिस्सा उसमें बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम सईद काजी साहब से भी जान लेते हैं कि उनके पास आज क्या स्टोरीज हैं। समीना, एक तो जो हम बात कर चुके हैं कि एक आलमी टीम आनी थी, इंटरनेशनल नारकोटिक कंट्रोल बोर्ड, वो टीम आ चुकी है। उसने हमारी मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ का दौरा भी किया। अब तक उनकी क्या फाइंडिंग्स हैं इस पर बात करेंगे। एफेड्रीन केस के हवाले से थी। और सेकेंडली मैं बात करूंगा कि पाकिस्तान की, जिस तरह हमने कल और एक दिन पहले मैशियत पे बात की थी, लोन लेने की तरफ इशारे आ रहे हैं कि हमें लेना पड़ेगा क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हमारे जिस तेज़ी से डिप्लीट होने का ख़तरा है, जिस तेज़ी से उनमें कमी आने का ख़तरा है, इस पे बात करेंगे मैशियत कहाँ खड़ी है। और आखिर में एक और स्टोरी कि सवात पे हमने समी साहब यहाँ एक स्टोरी की थी कि कैसे उसको बर्बाद करने की कोशिश हुई, मगर फिर अब जब ठीक हुआ है तो ईद उल फित्र से लेके अब तक 3 लाख सयाह वहाँ गए हैं। मगर उन सयाहों के साथ एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या सलूक किया, वहाँ पे 550 रुपए लीटर पेट्रोल बेचा उनको, वो क्या था। मगर खुशाइंद बात यह है कि ये इलाके फिर से खुल रहे हैं, अमन व अमान बहाल हो रहा है। कहीं अगर जिंदगी बर्बाद हो रही है और की जा रही है तो कहीं जो जिंदगी के अंदर अपनी फोर्स और ताकत है वो भी सामने आ रही है। जो उम्मीद और मुस्बत पहलू है उस पर भी आज बात होगी। तो नाज़रीन हमारे साथ ही रहिएगा। हम छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, जिसके बाद वापस आएंगे। हमारे साथ
वेलकम बैक नाज़रीन, साना कराची पर हम बात करते हैं और इसके मुख्तलिफ पहलुओं का तो अहाता हम करेंगे, लेकिन पहले ज़रा लेटेस्ट सिचुएशन मालूम कर लेते हैं। तारिक अजीज़ हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट वहाँ पर मौजूद हैं, उनसे ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं। तारिक, बताइएगा, जो कुछ 2 दिन में हुआ वो तो हम देख ही रहे हैं, अभी क्या लेटेस्ट सिचुएशन है ऑन ग्राउंड? क्या कहा जा सकता है कि तमाम लाशें निकाल ली गई हैं बेसमेंट से भी, जैसे कि इत्तलात हैं कि अभी मौजूद हो सकती हैं? सिचुएशन ये है कि तकरीबन 12 घंटे गुजर चुके हैं। जो रेस्क्यू ऑपरेशन था वो मुकम्मल तौर पर रुका हुआ है। रेस्क्यू काम से जो हमारी बात हुई थी, उनका ये कहना था कि जो बालाई मंजिलें हैं वो तमाम तर जो है वो क्लियर कर दी गई हैं। सिर्फ बेसमेंट है, एक ऐसी जगह बची है जहां पर इम्कान अभी भी है कि वहां पर कई लाशें मौजूद होंगी, और उसमें रेस्क्यू का अमल क्योंकि अभी तक शुरू इसलिए नहीं किया जा सका है रेस्क्यू काम के मुताबिक, क्योंकि जो 2 दिन तक पानी का इस्तेमाल हुआ है वो सारा पानी जो है इस वक्त बेसमेंट में जमा हो गया, लेकिन उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, उसमें से अभी भी धुआं उठ रहा है, काफी हीट है। और रेस्क्यू काम का ये कहना है कि इस सिचुएशन में काम करना मुमकिन नहीं है। थोड़ा सा टाइम लिया गया है ताकि इसका जो टेम्परेचर डाउन होगा उसके बाद इसको यहाँ से ड्रेन किया जाएगा और फिर फाइनली इस चीज को डिक्लेयर किया जाएगा कि बॉडीज अंदर मजीद हैं या नहीं। लेकिन इम्कान यही जाहिर किया जा रहा है कि इमारत के जो बेसमेंट है उसमें मजीद कुछ अफराद की लाशें। अच्छा तारिक, ये क्या बताया जा रहा है, टाइम फ्रेम क्या दिया जा रहा है, कब दोबारा से काम शुरू होगा और फिर मुकम्मल हो जाएगा? देखिए, अब तक कोई टाइम फ्रेम इसका नहीं दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर कोई आला अफसर मौजूद भी नहीं है तकरीबन 12 घंटों से, सिवाय एक फायर ब्रिगेड की गाड़ी जो मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि ये भी खड़ी हुई है और सारी रात से इसने कोई काम नहीं किया है। इस वक्त भी लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद है जो अपने प्यारों की तलाश में यहाँ पर मौजूद हैं, जिसकी वजह से ये अब इम्कान बहुत ज्यादा है कि तादाद अभी भी बहुत ज्यादा लोगों की अंदर फंसी हुई है जिन्हें नहीं निकाला जा सका है। इसके अलावा 80 ऐसी लाशें हैं जो कि एदी सर्द खाने में मौजूद हैं, जिनकी ताहाल शनाख्त नहीं हो सकी है, वो मुकम्मल तौर पर मस्क हो गई हैं, उनकी शनाख्त बिल्कुल नहीं हो सकती, काफी सोख्ता हालत है उनकी। और जो तादाद यहाँ पर नजर आ रही है लोगों को, इससे अंदाजा होता है कि बेशुमार लोग अभी भी ऐसे हैं जो इस इमारत के अंदर फंसे हुए हैं। यानी लेटेस्ट सिचुएशन ये है कि फिलहाल काम रुक गया है और कुछ देर में दोबारा से शुरू किया जाएगा, और खदशा ये जाहिर किया जा रहा है कि बेसमेंट में लाशें हो सकती हैं। गुफ्तगू का आगाज कर लेते हैं हम काजी साहब आपसे। ये बताइए कि आपको अब क्या लग रहा है सारी सिचुएशन देखने के बाद, क्या होगा, क्या शफाफ तहकीकात हो पाएंगी? ये तो माजी में तो नहीं हुआ, माजी में जितने हमने यहाँ किसे टेकअप किए इस तरह के, वो बाद में फाइलों की नज़र हो गए। और चूंकि जब ऐसा वाक़या होता है तो फैक्ट्री मालकान हों या कुछ और बड़े लोग हों, बड़े लोगों के बड़े लोगों से राब्ते होते हैं। मगर मैं आपसे जो आज शेयर करना चाहता हूँ वो बात, वो कुछ तअस्सुरात हैं। एक स्टोरी जो मैं आज सुबह देख रहा था, उसमें एक ये थी कि जो लोग जिस वक्त आग भड़की हुई थी तो बाहर जो लोग थे उन्हें घरों में फ़ोन गए, तो एक दौड़ता हुआ समी साहब आया, उसने पुलिस वाले से कहा कि वो अभी ज़िंदा हैं, वो अभी ज़िंदा है अंदर, इसको खोलो, मुझे अंदर जाने दो। तो फिर उन्हें रोका गया और फिर उन्हें बताया गया कि अंदर मत जाएं, क्योंकि अगर आप अंदर जाएंगे तो ये गिर भी सकता है। ये मैं आपको उस वक्त और उस लम्हे के कुछ जो किसी साफ़ी ने बड़ी खूबसूरती से इसको रिपोर्ट किया है। वो कहता है कि एक और साहब बाहर खड़े थे, तो उसने कहा कि आप किधर आए हैं? तो उन्होंने कहा कि मेरी बहन अंदर है, वो 4 बच्चों का रिस्क यहाँ से कमा के लेके जाती है और वो अंदर है और मुझे अंदर जाने दो। उसके बाद एक बच्चा था वहाँ पे, एक बच्चा, उससे पूछा गया कि तुम किसके लिए आए हो? तो वो कहने लगा, बिल्कुल इसी तरह रिपोर्ट हुआ, वो कहने लगा कि मेरा बाप आज मुस्कुराता हुआ गया था और मैं देख रहा हूँ कि काश वो मुस्कुराता हुआ इससे बाहर आ जाए। ये चंद ट्रेजिडीज़ थी उन हज़ारों ट्रेजिडीज़ में से, कुछ वो खड़ी हैं बाहर, अभी वो इंतज़ार में खड़े हैं लोग। तो ये जो अमाउंट ऑफ ट्रेजिडी है, ये रोज़ाना चूँकि इतनी फ्रीक्वेंसी से ये वाक़यात हो रहे हैं समीना, कि हम भी बेहिस हो गए हैं, गोरकुन बन गए हैं। हम साफ़ी तो रहे नहीं, अब हम लाशें दफन करते हैं हर प्रोग्राम में बैठ के। और ये बात आपकी ठीक है, कौन अभी कहानियाँ शुरू हो चुकी हैं, ये बत्ते वालों ने आग लगाई है, नहीं ये फला, फिर इतनी खाक उड़ाई जाएगी, इतनी धूल उड़ाई जाएगी, हस्बे मामूल केस में से कुछ नहीं मिलेगा हमें। और फिर फिर 1-2 दिन में ऑप्टिमिस्ट रहते हैं कि कर लेंगे कुछ, मगर अभी देख लें, एक ट्रक वहां पे खड़ा है जिसने रात को कोई काम नहीं किया, 12 घंटे से कोई अफसर वहां दोबारा वापस नहीं आया। तो ये है ट्रीटमेंट ऑफ द रूलिंग क्लास टू द पीपल जो उनके सब्जेक्ट हैं, जो उनके समी साहब, दर्दनाक कहानियां तो सामने आई हैं, लेकिन क्या ये जो लोग मुलव्वस हैं इसमें वो कहीं एफरे किरदार तक पहुंचेंगे?
ابھی تک ماضی میں تو جب بھی کوئی اس طرح کا واقعہ ہوا کسی کو ہم نے نہیں دیکھا کہ اس کو کوئی واقعی سزا ملی ہو. جیسے ابھی قاضی صاحب کہہ رہے تھے اور ہمارے نمائندے نے بھی بتایا کہ ایک گاڑی کھڑی ہے ساری رات سے اور پانی گرم ہے، تو اب وہ سوچ رہے ہیں کہ انتظار کر رہے ہیں کہ پانی ٹھنڈا ہوگا تو ہم نکالیں گے. مجھے وہاں پر صرف وہ گاڑی کی بات انہوں نے کی، ہمارے یہ بھی ایک مجرمانہ غفلت ہے جو وہاں پر شہر کی حکومت ہے، جو صوبے کی حکومت ہے، ان کو چاہیے تھا کہ وہ فوری طور پر جو ہمارے عسکری جو ریسورسز ہیں ان کو فوری طور پر بلا لیا جاتا اگر سول ادارے اس وقت وہ چیزیں ڈیلیور نہیں کر سکتے. لیکن کیونکہ غریب کا معاملہ ہے اس لیے کچھ بھی کسی کے کان پر جوں نہیں رینگ رہی. میں کچھ آپ کو فگرز دینا چاہتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو کہ یہ کیا ہے، کیونکہ لاہور میں بھی آگ لگی تو لاہور بھی 1.10 کروڑ کا شہر ہے. یہاں پر کتنی ہیں فائر بریگیڈ کی گاڑیاں؟ یہاں پر قاضی صاحب 13 فائر اسٹیشن ہیں اور 15 صرف پورے لاہور شہر کے لیے فائر بریگیڈ کی گاڑیاں ہیں، وہ بھی ٹوٹی پھوٹی ہیں. پچھلے 2 سال میں کتنا بجٹ تھا لاہور کا فائر کا؟ 36 لاکھ روپے جو ان کو دیا گیا. پھر میں آپ کو دوسری بات بتاتا ہوں کہ وہ جو جس میں ان کی تنخواہیں بھی ہوں گی، وہ جو 15 گاڑیاں ہیں اس میں قاضی صاحب کسی بھی فائر بریگیڈ کی گاڑی میں 40 فٹ سے زیادہ اونچی سیڑھی نہیں ہے. اور یہاں پر لاہور شہر میں ایسی بلڈنگز موجود ہیں 800 فٹ 1000 فٹ جن کی بلندی، وہاں تک وہ جا ہی نہیں سکتے. پھر یہ صرف 1400 گیلن پانی اپنا سٹور کر سکتی ہے گاڑی جو جاتی ہے. اور جہاں پر آگ لگی ہو ہمارے یہاں کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے کہ فائر ہائیڈرنٹس ہوں جس میں سے آپ کو پانی مل جائے. یعنی یہ ایک ایسا نگلیکٹڈ ایک پورے کا پورا فیلڈ ہے کہ جس کی وجہ یہ انتظامات ہیں اور یہ پبلک سیفٹی کی بات ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ جو مجرمان ہیں وہ مجرمان صرف فیکٹری اونرز نہیں ہیں جنہوں نے یہ ساری چیزیں نہیں لگائیں، یا وہ لوگ جو وہاں پہ لیٹ پہنچے وہ نہیں ہیں. یہ جو فنڈز ایلوکیشن کر رہے ہیں، جو ان اداروں کو چلانے کا جن کا ذمہ ہے، وہاں سے شروع ہوتی ہے. تو جب اگر ایک انکوائری ہو تو وہ ایک ایسے شفاف انداز میں ہو جس میں ان تمام چیزوں کا جواب تلاش کیا جائے کہ یہ کیوں چیزیں نگلیکٹڈ رہیں، ان کے اوپر کیوں ریسورسز نہیں وہ دیے گئے جو دیے جانے چاہیے تھے. جب یہ صورتحال ہو تو عوام کو، لوگوں کو کیا ریلیف ملے گا؟ اور پھر یہ اب کراچی کی بات ہو رہی ہے، میں نے شروع میں ذکر کیا جو لیبر منسٹر ہیں انہوں نے یہ کہا کہ مجھے سندھ کے چیف منسٹر سید قائم علی شاہ نے منع کیا کہ آپ کسی فیکٹری پر ریڈ نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا کہ 2009 میں ہم نے ایک فیکٹری پر ریڈ کیا اور انہوں نے الزام لگایا، وہ جو موتی والا ہے مشیر اس کے انڈسٹریز کے، ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے اس میں بیچ میں مداخلت کر کے وہ ساری کی ساری جو انکوائری ہے اس کو رکوایا. اگرچہ وہ موتی والا صاحب اس کو ڈینائی کرتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ 2003 کے بعد جب پریزیڈنٹ مشرف نے وربلی کہہ دیا کہ آپ ریڈ نہیں کر سکتے، یا اگر جانا ہے کسی فیکٹری میں تو 1 مہینے پہلے مالکان کو بتائیں گے. اگر مالکان کو بتا کے ریڈ کرنا ہے تو اس ریڈ کا کیا فائدہ؟ وہ تو سارے معاملہ ٹھیک کر لے گا بظاہر دکھانے کے لیے، یا ان افسروں کے ساتھ مل جائے گا. تو یہ ایک بہت بڑی نیگلیجنس ہے جو اس واقعے کی وجہ سے سامنے آئی ہے کہ جو حکمران ہیں، جو ایڈمنسٹریشن ہے، ان کی پریورٹیز میں پبلک سیفٹی ابھی تک نہیں ہے. اب اچھا، ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، آپ کی اجازت سے کالر سے بات کر لیتے ہیں. ساجد صاحب ہیں جی، دوست ملک چین سے ہمیں کال کر رہے ہیں. جی ساجد صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا، پہلی بات تو یہ جو سانحہ ہوا نا، میں جلدی سے اپنی جو 2 باتیں صرف کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے؟ مجھے وقت کی کمی کا بھی احساس ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ جو سانحہ ہوا ہے، پہلی بات ہے کہ اس کو تو کسی کو سزا ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سارے طاقتور لوگ وہاں پہ موجود ہیں. اور دوسری بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں ایک قاضی صاحب سے بھی اور کیا سلیم ابراہیم صاحب سے بھی، اصل میں یہ سب سانحات، یہ دہشت، بے روزگاری، غربت، ان سب کے پیچھے ہماری جو ہے سب سے بڑی مجبوری کہہ لیں، اور جو وہ ہے ہماری معیشت جو ہے وہ بالکل کمزور ہے. ٹھیک ہے؟ جس معیشت میں جہاں پہ معیشت کمزور ہوگی وہاں غربت ہوگی، بے روزگاری ہوگی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس گھٹیا ڈیموکریسی نے اور جو ہے بیڑا غرق کر دیا ہے اس ملک کا. ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا ساجد صاحب، آپ کے جذبات ہم تک پہنچے ہیں. بڑا مایوسی ہے لوگوں میں، بڑا دیکھیں آپ لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں کہ کوئی پہنچے گا کیفے کردار تک. انہوں نے ایک بنیادی بات کی ہے، بنیادی بات یہ کی ہے کہ جب آپ یہ سارے واقعی معیشت سے جڑے ہوئے سوال ہیں. دیکھیں نا، جب آپ ایک فائر ایکسٹنگوشر خریدتے ہیں تو خریدنا پڑتا ہے، تو پیسے سے آتا ہے. تو یہ ایک زبوں حال معیشت ہے اور اس میں لوگوں کو روزگار چاہیے. جو منسٹری آف لیبر 36 لاکھ روپے انہوں نے بتایا ٹوٹل، لاہور جیسے 1.2 ملین لوگوں کا شہر ہے اور 36 لاکھ روپے ہیں. 15 گاڑیاں ہیں، ابھی بھی چیک کروا لیں تو میں اس حوصلے جان رکھتے ہیں یقیناً 15 وہ چل رہی ہوں گی، مگر یہ ذرا چیک کرنا پڑے گا کہ کوئی ورکیبل یا ورکنگ کنڈیشن میں کتنی ہیں. تو یہ ہے، اور یہ اس میں یہ ہے کہ یہ نہیں، ابھی ہم آئیں گے دوسری سٹوریز پہ بھی بات کریں گے کہ کیوں ہمارا کیک شرنک ہوتا چلا جا رہا ہے، کیوں ہماری معیشت اتنی لاغر ہے.
کس وجہ سے؟ اب کیا ابھی صاحب میں اس کی تھوڑی سی وجہ بیان کر دیتا ہوں کہ جن لوگوں نے آج بیانات جاری کرنے ہیں دکھ بھرے کہ ذرا ان کے گھر تو دیکھیں، محفوظ، گارڈڈ، بہترین اس میں فیسلٹیز ہیں، کوئی ریلیونس نہیں ہے۔ جو اس ملک کے 99.9% لوگوں کی زندگیاں ہیں، جس کنڈیشن میں وہ زندگی بسر کر رہے ہیں، اس کی عین ضد ہے وہ زندگی جو یہاں حکمرانی کرنے والوں کی ہے۔ تو انہیں اس درد کا کیا احساس ہو کہ جب ایک بچہ آگ سے بھاگ کے گیا ہے اور جنگلے کے ساتھ لٹک کے وہیں اس کی لاش ملی، یہ آج رپورٹ ہوا ہے کہ بھاگنا چاہ رہا تھا اور وہ اس طرح، تو اس درد کا انہیں احساس ہی نہیں ہو سکتا۔ وہ تو بالکل ایک جدید زندگی میں اور جدید تمام وہ آسائشیں سب کچھ ہے، سب کچھ، تو ریلیونس نہیں ہے، اس درد کو فیل نہیں کر سکتے۔ جو آپ کو درد کو فیل نہیں کر سکتا، آپ کے درد کو سمیع صاحب ایک تو وسائل کی کمی ہے، لیکن کیا نیت کی خرابی ہے؟ آپ نیت کی خرابی کی بات کی، یہ جو سارا معاملہ ہے اس میں ایک اور بہت اہم پہلو ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو فیکٹری کے مالکان تھے اس میں ان کو اس واقعے سے کچھ دن پہلے قاضی صاحب ان سے 1 کروڑ روپے کا بھتہ مانگا گیا۔ انہوں نے کہا جی ہم 1 کروڑ روپے نہیں دے سکتے، ہم آپ کو کچھ رقم کم کر دیں، تو شاید انہوں نے کچھ 10-12 لاکھ روپے دینے کی انہیں پیشکش کی، لیکن بھتہ والوں نے وہ پیشکش ان کی نہیں مانی، بلکہ انہیں کہا کہ ہم آپ کو دکھا دیں گے کہ آپ کے ساتھ ہم کیا سلوک کرتے ہیں۔ پھر یہ خبریں آئی ہیں کہ اس کے 4 دروازے تھے اس بلڈنگ کے جہاں سے نکلا جا سکتا تھا، لیکن جو دوسرے 3 دروازے ہیں ان کو بند کر دیا گیا تھا۔ پھر اس میں اور بھی بہت ساری اطلاعات اس طرح کی ہیں کہ جو غالباً کچھ لوگ جو اس جگہ پہ کام کرتے تھے، وہ جو سمجھا جاتا ہے کہ وہ جو بھتہ دینے والا گروپ تھا ان کے کچھ عزیز و اقارب میں سے تھے، آگ لگنے سے آدھا گھنٹہ پہلے وہ چھٹی لے کے کہ جی ہمیں کام ہے، وہ اس بلڈنگ سے باہر نکل گئے۔ تو یہ سارے بڑے اہم سوالات ہیں، اور پھر ان سوالات کے جواب کے لیے جیسے آپ نے آج کا سوال بھی ہے آپ کے پروگرام کا کہ انکوائری شفاف ہونی چاہیے۔ شفاف انکوائری کون کرے گا؟ کیا وہ کراچی پولیس کے افسران کر سکتے ہیں جن پر خود یہ الزام ہے کہ وہ بھتہ لیتے ہیں، وہ خود بھتہ لینے والے گروپس کی سرپرستی کرتے ہیں؟ کچھ ایسے لوگ آپ کو لگانے، ان کی کریڈیبلٹی نہیں، تو یہ ایک حشب جو ایسے آپ نے کہا نا دھول اڑائی جائے گی، حشب کر کے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن یہاں پر ایک تو وسائل کی کمی تو ہے ہی ہے، یہ بھی سامنے آ گیا اس آگ کے واقعے کے بعد کہ جو سیفٹی قواعد تھے، جو کوڈز تھے، وہ وہاں پر انفورس نہیں تھے۔ لیکن اس پرٹیکولر واقعے میں قاضی صاحب اس بات کا بہت بڑا امکان ہے کہ یہ کوئی تخریب کاری ہے، یہ کوئی بھتہ مافیا جو کرنا چاہ رہی تھی وہ ان کا یہ شاخسانہ ہے، اور کوئی ایک میسج جو بزنس کمیونٹی ہے کراچی کی اس کو ایک بڑا سٹرونگ اس گروپ کی طرف سے کوئی میسج دینے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے۔ میرا آپ سے سوال ہے، تو اس طرح کریں کہ جو بھی بھتہ لے رہے ہیں ان سے درخواست کر لیں کہ یار بھتہ تو لیں، ہمیں آگ نہ لگائیں۔ کیا کریں؟ وہ جو چیف منسٹر صاحب وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، جو ہمارے ٹیکسز، میں بھتہ لینے والوں کو نہیں جانتا، یا تو یہ مل کے ان کے ساتھ بھتہ لے رہے ہیں یا اس سرکار کی وجہ سے بھتہ ہو رہا ہے، اگر یہ ہو رہا ہے تو، اور اگر ان کی مرضی سے نہیں ہو رہا تو ان نااہل لوگوں کو کہیں کوئی اور کام کر لیں۔ اگر آپ ہماری لائف پراپرٹی پروٹیکٹ نہیں کر سکتے تو اس کے میں کس کو کہوں؟ سوال یہ ہے کہ اگر وہاں بھتہ لیا جاتا ہے تو چیف منسٹر صاحب کیا کر رہے ہیں وہاں پہ؟ اگر بھتہ لیا جاتا ہے بڑا ویلڈ سوال ہے، اور یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے، یہ وزیر اعلیٰ سندھ کی رسپانسبلٹی ہے، سندھ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ لوگوں کی جان و مال کا تحفظ کریں۔ اور اب یہ سوالات آئے ہیں، یہ پتہ چل گیا سب کو، اینی شاہدین نے بتایا کہ باہر سے تالے لگا دیے گئے، لیکن انہوں نے کہا جی کہ وہ مالکان نے کہا کہ یہاں سے کوئی سامان اٹھا کے نہ لے جائیں، لیکن یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ تالے کس نے لگائے اور کیوں لگائے۔ یہ تمام وہ سوالات ہیں کہ جن کے جوابات ملنے چاہیے، اور اسی پر ہم سوال اٹھاتے رہیں گے۔ ابھی وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، اس کے بعد ہم جو سیلاب کی صورتحال ہے اس پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے اس حصے میں خاص طور پر ہم جو سیلاب کی صورتحال ہے اس پر بات کریں گے، لیکن اس کی طرف جانے سے پہلے کچھ تھوڑا سا ہم ذکر کر رہے تھے جیسے بریک میں سمیع صاحب آپ بڑے امپورٹنٹ فگرز بتا رہے تھے، میں چاہوں گی آپ ناظرین کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ میں سمیع یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ جو سانحہ ہوا، لاہور میں بھی آگ لگی، کراچی میں بھی آگ لگی، بہت ساری دوسری چیزوں کی نشاندہی بھی ہوئی، لیکن ایک یہ بھی اس کی ہمیں پتہ چلا کہ یہ جو آگ لگنے کے جو مریض ہیں ان کے لیے ایک خاص قسم کا علاج معالجے کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہاسپٹلز میں ان کے لیے یونٹس بنتے ہیں۔ قاضی صاحب لاہور کی پہلے میں آپ کو صورتحال بتا دوں کہ کیا ہے اس وقت لاہور میں۔ صورتحال یہ ہے کہ آپ کا جو ایکٹیو برن یونٹ ہے نا وہ صرف میو ہاسپٹل میں ہے، اور اس میں صرف 11 بیڈز ہیں،
اگر اس سے زیادہ کوئی مریض آ جاتے ہیں تو پورے لاہور میں آپ کے پاس کوئی برن یونٹ نہیں ہے. ان جو زخمی افراد ہیں آگ سے, ان کے لیے کوئی بندوبست نہیں ہے. جو ایک جناح ہاسپٹل میں 100 بیڈز کے ساتھ بنانا تھا انہوں نے برن یونٹ, اور وہ 2009 میں آپریٹو کرنا تھا, کروڑوں بلکہ اربوں روپے اس پہ لگ گئے, ابھی تک وہ آپریشنل نہیں ہو سکا. گنگا رام ہاسپٹل میں ایک یونٹ موجود تھا, لیکن جب پچھلے سال ڈینگی بہت زیادہ ہوئی تو جو برن یونٹ تھا اس کو انہوں نے ڈینگی کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا. ایک انتہائی پتھیٹک صورتحال ہے. اور اب میو ہاسپٹل میں آپ یہ یاد رکھیے کہ پنجاب کے جو دوسرے حصے میں آگ سے جھلسنے والے لوگ ہیں وہ بھی اسی ہاسپٹل میں ریفر کیے جاتے ہیں. ایک تو یہ کہ آگ سے بچنے کے وہاں پر کوئی انتظامات نہیں ہیں, اور اگر خدا نخواستہ آگ لگ جاتی ہے تو اس میں جو زخمی اور جھلسے ہوئے لوگ ہیں ان کے پاس سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں کہ وہ مرنے کا انتظار کریں. کیونکہ اگر آپ ان کے فگرز دیکھیں کہ جو برن یونٹ میں لوگ لائے گئے ان میں سے کتنے لوگ بچے تو وہ انتہائی حیران کن ہے. 40% لوگ تو صرف اس لیے مر جاتے ہیں کہ ان کو پراپر وہاں پہ نہیں مل پاتا, ٹریٹمنٹ ہی نہیں ملنا. تو یہ بھی اب یہ سارا معاملہ وہ ہے پبلک پریورٹیز کا, جس میں جو ہمارے حکمران ہیں جو ہمارے فنڈز کی الوکیشن کرتے ہیں وہ بھی اس میں بڑے ذمہ داران ہیں. تو جو بھی کوئی انکوائری کمیشن بنے کسی بھی حوالے سے وہ ان چیزوں کی بھی نشاندہی کرے, اور ہمیں اس کو حل کرنے میں بھی. ساتھ ہی ساتھ ایک اور بڑا پرابلم آج کل آپ کو پتا ہے کہ بارشیں ہوتی ہیں ہر سال, اس کے بعد سیلاب ہمیں دیکھنا پڑ جاتا ہے. تو کیا یہ ہم ہر سال ایسے ہی دیکھتے رہیں گے؟ اس پر بھی بات کر لیتے ہیں. آپ سے بات کرنا چاہوں گی میں قائد صاحب کہ اب بتایا جا رہا ہے کہ بلوچستان ہے بہت زیادہ افیکٹ, اور پہلے ہی ایک پسماندہ صوبہ ہے, اس کے بعد مزید اس پر ہر سال یہ مصیبت. تو کیسے حل نکالا جائے اس کا؟ دیکھیں یہ ہر سال آتا ہے, اور ابھی آج پتہ چلا ہے کہ 42 کے قریب لوگ مر چکے ہیں رات 2 بجے تک 1 بجے تک, اور اس کے بعد لاکھوں لوگ بے گھر ہیں. زخمیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, کچھ علاقوں میں 80% مکانات گر گئے ہیں. مگر میں آپ کو کوائٹ انٹرسٹنگ فگر دیتا ہوں. قاضی صاحب آپ کی اجازت سے ہمارے نمائندے بھی وہاں سے موجود ہیں, ان سے پہلے بات کر لیتے ہیں, لیٹسٹ سچویشن جان لیتے ہیں. راجہ حنیف صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں بلوچستان سے, اور اوور آل جو وہاں کی سچویشن ہے اس کے بارے میں ہمیں بتائیں گے. راجہ حنیف صاحب, کون کون سے علاقے ہیں جو زیادہ متاثر ہو رہے ہیں؟ کتنی بڑی تعداد میں لوگ ہیں جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ نقل مکانی کر رہے ہیں, یا انہیں کھانے پینے کی پرابلمز ہیں وغیرہ وغیرہ؟ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو نصیر آباد اوورال ایک ڈویژن ہے, یا نصیر آباد جعفر آباد جس کی دونوں ضلع ہیں, اور جلمکسی بھی یہاں متاثر ہوا ہے, ڈیرہ بگٹی بھی یہاں متاثر ہوا ہے. اور نہ صرف یہ متاثر ہوئے بلکہ سیلاب نے جو سیلاب کا ریلائی پانی آیا تھا 6 سے 7 فٹ پانی جو چل رہا ہے جعفر آباد میں ابھی بھی, اور لوگ وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں بھی پھنسے ہوئے ہیں جعفر آباد کے علاقے میں. اور یہ آپ کو بتا دوں کہ جیسی بارش 5 دن مسلسل جاری رہی, آپ کو بھی علم ہوگا اور ہمارے ناظرین کو بھی علم ہوگا, 5 دن تک تو بارش جاری رہی. اس کے باوجود یہاں کوئی بھی انتظامیہ یا سرکاری لیول پہ کوئی بندہ نہیں آیا کہ ان کے لیے کہ ان کو مر رہے ہیں یا بچ رہے ہیں ان کو کس طرح نکالا جائے یا ان کو وارننگ دی جائے, کوئی بھی سلسلہ نہیں تھا. اور اس کے علاوہ بتا دوں کہ یہاں پر جو تو اب کیا سچویشن ہے راجہ صاحب؟ کوئی کیمپس نظر آ رہے ہیں, کوئی انتظامیہ کا بندہ, کوئی سیاسی جماعت کا کوئی کارکن پہنچا, کوئی ان لوگوں کا ہاتھ تھامنے؟ بات کنٹینیو کرنا چاہتا ہوں. وہی بات ہے, اس کے باوجود جو نا سیلاب کی بارش میں تقریباً لوگ 10 کے قریب تو اس وقت ہلاک ہوئے صرف بارش میں. اس کے بعد 48 ابھی بھی 76 کے علاقے میں لاپتہ ہیں جو رپورٹ درج ہوئے, صرف 48 ان کی میں بات کر رہا ہوں. اور 22 کے قریب جو ڈیڈ باڈیاں ملی ہیں نصیر آباد میں, اور 12 ڈیڈ باڈی ملی ہیں جعفر آباد میں, اور 13 لاشیں ابھی ویسے پڑی ہیں ربی کے علاقے میں جو لاوارث کے طور پر ہیں. اور اس کے علاوہ ایک خاندان کے جو 5 افراد بھی جاں باغ ہوئے تھے. میں آپ کی بات بتاتا ہوں کہ سیاسی بندہ یہاں ابھی تک کوئی بھی پوچھنے تک نہیں آیا. خوراک نہ ہی ہے یہاں پر مل رہی ہے ان کو, وہ بھوکے پیاسے پڑے ہوئے ہیں اور کھلے آسمان تلے پڑے ہیں. نہ ان کے لیے کوئی سائے کا انتظام کیا گیا ہے, نہ کچھ کیا گیا ہے. صرف انتظامیہ مجھے صرف ایس ڈی ایم نظر آئے جو مسلسل 4 دنوں سے اس نے جو جدوجہد کی, صرف ڈیرہ مراد جمالی کو اور دیگر علاقوں میں جو ایک بڑی پٹفیٹر نہر ہے جو 67,000 کیسوں یہاں سے پانی جاتا ہے جی, اس کو بچانے میں اس نے بڑا اہم کردار ادا کیا. وہ اور کچھ سیاسی جو ابھی تک یہاں افسران تھے یہاں کے علاقے دار وہ خود کھڑے رہے. ٹھیک ہے, یعنی لوگ اب خود جو ان سے بن پڑا ہے بیچارے کر رہے ہیں. شکریہ آپ کا راجہ صاحب. قاضی صاحب جیسے کہ آپ بات کر رہے تھے اسی طرف آتے ہیں, کیا کریں؟ میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی ان کے جو فوکل پرسن ہیں فلڈ ریلیف سیل کے جناب کیپٹن ریٹائرڈ اکبر دورانی صاحب, انہوں نے بتایا ہے جی کہ ہر ضلع کو 5 لاکھ روپے فوری طور پہ گرانٹ دے دی گئی ہے 11 ضلعوں کہ جی آپ ڈسپنسری بنائیں. پہلے تو یہ دیکھیں کہ ایک ضلع کو 5 لاکھ روپے کی گرانٹ دی ہے انہوں نے, اور وہ بھی ہمارے نمائندے یہ بتا رہے ہیں کہ وہاں کوئی نہیں پہنچا. مگر میں اس سوال کو ایک اور حوالے سے ٹیک اپ کرتا ہوں, وہ یہ کہ جس علاقے میں یہ سیلاب آیا ہے اور جہاں لوگوں کی جھونپڑیاں جو تنکوں سے بناتے ہیں وہ ہر سیلاب کے بعد خود ہی بناتے ہیں, وہ بہہ گئی ہیں. یہ علاقہ کیا ہے؟ اس میں چند گز کے اندر
करोड़ों अरबों डॉलर की दौलत छुपी हुई है, और उसके ऊपर ये बर्बाद इंसान है, और उसके ऊपर रईसानी साहब हुक्मरान है, और बहुत से वहाँ नवाबीन भी हैं और लोग हैं, और इनमें इतनी औकात नहीं कि ये इस ज़िंदगी को बदल सकें। और आज 21st सेंचुरी में प्रूवन जो गैस के वहाँ पे हैं कि इसके बारे में न्यूज़ वीक लिखता है कि गैस के ऊपर तैरता हुआ खिता है। अभी रिकोडिक में कोई कहता है 200 अरब डॉलर का सामान पड़ा है, कोई कहता है ट्रिलियन डॉलर का पड़ा है, चलो यानी पूरी रियासत की कीमत के 10 गुना ज्यादा दौलत वहां पड़ी है। अब सवाल क्या उठता है, जो लोग इसे खोद के बाहर नहीं निकाल सकते, टेक्नोलॉजी मौजूद है दुनिया में, प्रूवन टेक्नोलॉजी मौजूद है, 21st सेंचुरी है हम, और ये जिंदगी को वहां रोक के बैठे हुए हैं जहां 5,000 साल पहले जहां खड़ी थी आज भी वहीं खड़ी। व्हाट डज इट मीन? द इनएडिक्वेसी ऑफ योर रूलिंग स्ट्रक्चर्स, द बैंकरप्सी ऑफ योर रूलिंग क्लास, कि जो इन तमाम चीजों वो कर क्या रहे हैं। वहां रईसानी साहब जो है वो क्या कर रहे हैं, जमहूरी वोट ले गया, रहते भी नहीं है, क्या कर रहे हैं वो। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि बात ये है कि जैसे कहते हैं ना, पुटिंग द कार्ट बिफोर द हॉर्स, क्या कहते हैं कि वो लोग ये लोग प्रोग्रेसिव नहीं है, ये आगे की तरफ देखने वाले नहीं है, माजी के मज़ार हैं जिन पे बैठ के हम जो हैं वो जिसके पे हम झाड़ू देते रहते हैं। ये है इशू। हर किस्म की दौलत यहाँ मौजूद है, हर किस्म की टेक्नोलॉजी इवन यहाँ मौजूद है। डॉक्टर समर, एक कॉलर हमारे साथ हैं, अगर आपकी इजाजत हो तो कॉलर से बात करते हैं। अमेरिका से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी इकबाल साहब, उनसे बात करते हैं। इकबाल साहब क्या कहना चाहेंगे? हेलो जी इकबाल साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? जी देखिए, बात ये थी, बलूचिस्तान सैलाब जो है उससे बड़ा सैलाब यूनाइटेड नेशंस की टीम आगे पूरे बलूचिस्तान को खाने वाली है। तो गौर से सुने, मैं यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स वॉच का वाहिद एशियन मेंबर हूँ। 1984 में इंडिया में जो सिख का कत्ल हुआ 12,000, तो मुझे भेजा गया, उन्होंने कहा मुल्क हालात जंग में है, ये ट्रेटर है, फॉरेन एजेंट है, इसलिए इनको गायब करके लापता करके मार दिया गया। उसी तरह आयरलैंड में तामिल टाइगर से 27,000 लोगों को हमको भेजा, उन्होंने कहा ये मुल्क है जो है हालात जंग में है, ये ट्रेटर है। बर्मीर में अभी बांग्लादेश से भेजा गया लास्ट मंथ, उन्होंने भी जनाब सारे पूरे पाकिस्तानी को मार दिया, कत्ल कर दिया। ये पाकिस्तान में गद्दारों से हमदर्दी क्यों है? एफसी को, रेंजर्स को और इंटेलिजेंस को चीफ जस्टिस साहब हर रोज दलील कर रहे हैं, गालियां दे रहे। पूरे दुनिया में इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ हंगामा बर्पा किया। अब यूएनओ की टीम पाकिस्तान को, बलूचिस्तान को तोड़ देगी, खा लेगी। दुश्मन फायदा उठा रहा है, बनाना रिपब्लिक बना दिया है। इस जाहिल चीफ जस्टिस को, सुप्रीम कोर्ट को इन्होंने पूरे दुनिया में ठीक है जी इकबाल साहब, शुक्रिया आपका बहुत, आपने कॉल किया अपना, बहरहाल आपका मौक़िफ़ है। समी साहब, आप इस पे कुछ कहना चाहेंगे? आपकी 2 दिन पहले ये स्टोरी भी थी, तो क्या इनको रिस्पॉन्ड करेंगे आप या सैलाब पे बात करेंगे? देखिए, सबसे पहली तो बात यह है कि ये जो यूनाइटेड नेशन की टीम है ना, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इसको इजाज़त दी, क्योंकि कोई टीम आ नहीं सकती यूएन की किसी भी मेंबर स्टेट में अगर हुकूमत खुद ना बुलाए। मुझे समझ में नहीं आता कि हुकूमत ने ये क्यों किया। मैं ये उनकी सफारतकारी की नाकामी समझता हूँ कि यूनाइटेड नेशन में उस ग्रुप के सामने जब ये मामला उठाया गया तो ये अपने आप अपना केस डिफेंड नहीं कर सकी। बाकी जो उन्होंने दूसरी बात की, ये हम बार बार इसका जिक्र कर चुके हैं कि जो इस तरह के बयानात आए चीफ जस्टिस साहब के, जैसे उन्होंने मंजरकशी की अपने रिमार्क्स में, अगर कोई फैसला आ जाता तो वो एक और बात थी। फैसला आया नहीं, रोजाना उनकी जो बढ़ के हैं वो अखबारात की जीनत बनती रही, जिसकी वजह से ये जो एक मामला है वो उसको हाईलाइट हुआ। अब वो जब टीम वापस आई है यहाँ पर यूएन की, तो अब चीफ जस्टिस साहब कहते हैं मैं तो जी इनसे मिलने के लिए तैयार नहीं हूँ। टीम लाहौर में आई है, यहाँ पर भी वो जो बलूचिस्तान का जिक्र करने वाले बड़े बड़े सियासतदान हैं, क्या मैं नाम लूं उनका, उन्होंने भी उनसे मिलने से इनकार कर दिया। मुझे नहीं समझ में आया कि ये सारा वाकया किस तरह से हो गया। साथ इंडिया है, वहां पर हजारों लोगों को, कश्मीरियों को मारा जा रहा है, लेकिन वहां पर यूनाइटेड नेशन की टीम को भिजवाने के लिए हुकूमत पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकी, अपने मुल्क में ही उनको बुलवा लिया। यहां तक तो वो कॉलर की बात सही, लेकिन जो बात काजी साहब कर रहे थे, इस वक्त मसला हम डिस्कस कर रहे हैं सैलाब का। बलूचिस्तान में वो जो हमारे नुमाइंदे ने भी बताया कि ना वहां पर कोई इंतजामी अफसर आया, ना वहां पर कोई आपको इमदाद नजर आ रही है। 5 लाख रुपए की कायसा बता रहे हैं कि इमदाद दी गई। क्या ये मुंह पे एक जिले को ये क्या इससे कम जिल्लत हो सकती है? इससे बड़ी जिल्लत कोई हो सकती है कि आप सिर्फ 5 लाख रुपए की उनको इमदाद दे रहे हैं? बात यह है कि बलूचिस्तान के अंदर ये जो सारी सूरत हाल है, जो दूसरे उसमें जो कर रहे हैं वो तो कर ही रहे हैं, लेकिन हम खुद क्या कर रहे हैं? हमने अपनी आबादियों को छोड़ दिया, बिल्कुल उसकी रहमो करम पर छोड़ दिया। कोई उनका पुरसान हाल नहीं है, कोई उनके पास जाके बात करने वाला नहीं है। इसमें मैं ये अर्ज करूंगा कि देखें, वो जो बलूचिस्तान के लोग ये बात करते हैं ना कि हमें हर तरफ से निगलेक्ट किया गया, मीडिया ने भी जो सियासी जो चीजें हैं उसको जरूर हाईलाइट किया, लेकिन जो गरीब आवाम का, जो गरीब आदमी का दुख है उसको हाईलाइट नहीं किया। वो सरदारों के हाथ से भी मर रहा है, वो स्टेट के हाथ से भी मर रहा है, वो वहां पर एफसी और फौज के हाथ से भी मर रहा है। वो कुदरत जो नेचर है,
جو کبھی سیلاب کی صورت میں آتی ہے, کبھی آگ کی صورت میں آتی ہے, اس کے ہاتھوں بھی مر رہا ہے. تو یہ جو بالکل صحیح کہا قاضی صاحب نے کہ ان کے جو نیچے جو دولت ہے شاید وہی ان کی موت کا سبب بن رہی ہے. ایک تو ان کی وہ موت کا سبب ہے, لیکن یہ کون ہے جو ہمارے تحفظ کرنے والے ہیں؟ وہ تو ریشہ دوانیاں کریں گے باہر والے, وہ تو آ کے سازشیں بھی کریں گے. مگر بات یہ ہے کہ جیسے ابھی سمیع صاحب کہہ رہے تھے کہ بھائی اس یونائٹڈ نیشن کو انوائٹ, ریاست کے خود نمائندے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے خود بلوایا ہے کہ آؤ دیکھ لو ہم نے کیا ماشاءاللہ اچھا منظر یہاں بنا رکھا ہے, اوپر سے ان کو انوائٹ بھی کر لیا ہے. یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کی رولنگ کلاس کی کنائمس ہو باہر, ابھی جو یہ بات کر رہے تھے نا قبلہ کہ جی یہ سازش ہو رہی ہے, سازش مگر کون کر رہا ہے؟ باہر والے کر رہے ہیں یا عملی طور پر ہم خود کر رہے ہیں؟ اس پہ بھی ہمیں نظر رکھنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, مسز اعجاز سے بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں کالر لائن پر. جی مسز اعجاز, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں بات یہ کرنا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو ٹی وی چینل ہے ان پہ بیٹھ کے کسی بھی مسئلے کا حل کوئی نہیں نکل سکتا. آپ کو یہ شاید مطلب یہ جو سیلاب کی صورتحال ہے یہ آج سے نہیں ہے, یہ بہت سال پہلے کی صورتحال ہے. میرے اپنے ریلیٹیو راجن پور میں 4 جوان لڑکے جو ہیں وہ آج سے کچھ 10-12 سال پہلے وہ بہ گئے تھے, فوت ہو گئے تھے. یہ صرف اور صرف یہ اخباروں اور ٹی وی پہ کام کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہے. یہ سب لوگوں کو عملی طور پہ باہر نکلنا عملی طور پہ کچھ کرنا ہوگا. شکریہ آپ کا مسز اعجاز صاحبہ. یہ جو قاضی صاحب بات کر رہے ہیں تو پھر ہم بات نہ کریں گے, بات کریں گے تو ہائی لائٹ ہوگا نا مسئلہ, تو پھر شاید کوئی حل نکل جائے. ڈسپریشن بالکل جائز ہے. بات یہ ہے کہ ہم نے ان کے مسئلوں کو اجاگر کر دیا. جب ہم ان کے مسئلوں کو اجاگر کرتے ہیں تو انہوں نے 4 بچوں کا ذکر کیا. ظاہر ان کا کوئی دکھ تھا, درد تھا, تو وہ عملی طور پہ لوگ کہتے ہیں کہ کچھ کریں. ظاہر ہے ہمارا مقصد اور منصب وہ کام کرنا نہیں, ہم پوائنٹ آؤٹ تو کر سکتے ہیں. مگر آخر میں جو انہوں نے بات کی, جب آپ ہم ان کی کال یعنی مختصر کر رہی تھی, تو اس وقت انہوں نے کہا کہ ہمیں سب کو نکلنا ہوگا. یہ بات ان کی ٹھیک ہے, خود لوگوں کو نکلنا ہوگا. جس طرح سمیع صاحب کہتے ہیں نا, اور کل کہہ رہے تھے کہ لوگوں کو نکل کے اپنے رائٹس کے مانگنے پڑیں گے, یہ نہیں دیں گے ایسے, وہ ٹھیک کہتی ہیں. دیکھیں آپ کو رائٹس مانگنے پڑیں گے, اس میں مشکلات آئیں گی. صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا تھا قاضی صاحب نے بھی کل, اور ایک کالر نے بھی کہا کہ میں نے ایک فیکٹری میں یہ بات کہی کہ جناب آپ یہاں پر فائر سلنڈر لا کے رکھے تو انہیں نوکری سے فارغ کر دیا گیا. لیکن جب تک آپ رائٹس مانگیں گے نہیں, جب تک آپ سامنے آئیں گے نہیں. اب جو قانون موجود ہے, ایک چھوٹی سی بات کروں گا کہ وہ جو انڈسٹریل ریلیشنز ایکٹ 2009 ہے, اس میں یہ بات موجود ہے کہ کوئی بھی ایسی فیکٹری جس میں 50 سے زیادہ ملازم کام کر رہے ہیں, وہاں پر مینجمنٹ کمیٹیاں ہوں گی, جوائنٹ مینجمنٹ بورڈ ہوں گے, ورک کونسل ہوں گے, جن میں ورکرز کی, مزدوروں کی نمائندگی ہوگی. مجھے پتا ہے کہ سیٹھ یہ نہیں بننے دے گا, وہ اس میں رکاوٹیں ڈالے گا, کچھ لوگوں کو اپنی نوکریاں بھی ان کو ہاتھ دھونا پڑے گا. لیکن جب تک لوگ اپنی رسپانسبلٹی نہیں ازیوم کریں گے, یہ ایک طریقہ ہے کہ وہ لوگوں کو آپ فورس کر کے جو ایک اتنی بڑی آفت آئی ہوئی اس کو آپ منیمائز کر سکیں. قاضی صاحب کی بات صحیح ہے کہ اوپر سے ہی یہ کام ہوگا, لیکن جو لوگ ہیں وہ اوپر کو اگر مجبور نہیں کریں گے تو اوپر والے تو نہیں حرکت کریں گے. وہ تو کھا رہے ہیں, ان کے اپنے معاملات جیسے یہ کہتے ہیں, ان کے اپنے معاملات تو بہت اچھے جا رہے ہیں, بزنسز بھی چل رہے ہیں, باہر بھی آنا جانا لگا ہے. ایک ایٹیٹیوڈ دیکھنا, آئی ڈونٹ نو کہ یہ جو فیکٹری ہے یہ انشورڈ تھی یا نہیں تھی. اگر یہ انشورڈ ہوگی تو ظاہر ہے کروڑوں روپے میں اس کا مل جاتا ہے ان کو. فیکٹری مشین انینیمیٹ بے جان چیز کی قیمت کروڑوں روپے میں ہے, بندہ مر جائے گا 5 لاکھ دے کے فارغ کر دے گا. دس از دی مائنڈ سیٹ, یہ ہے ہمارا ذہن کہ جو اثاثہ ہے, جو منافع ہے, اب کیا ہے منافع, وہ منافع کمانے کے لیے یہ صبح اوور ٹائم کرتے. یہ لوگ جو مارے گئے ہیں یہ اوور ٹائم کر رہے تھے اس وقت, ٹھیک ہے, اور وہ جو منافع آ رہا ہے بجائے اس میں سے اس کا حصہ نیچے ان کے جو رائٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کرے, کچھ حصہ لیبر ڈپارٹمنٹ میں چلا جائے گا, چلا جاتا ہے, جس کا یہ نتیجہ ہے آج, اور کچھ ادھر جائے گا اور باقی وہ اپنے جیب میں ڈالے گا. سو پرافٹ جو ہے وہ مار رہا ہے لوگوں کو. ٹھیک ہے جی, اچھا ہمارے پاس وقت بڑا کم ہے. آپ نے تو یہ کہہ دیا نا قاضی صاحب کہ 5 لاکھ روپے دے دیں گے. آپ کبھی پوچھیں وہ مرنے والے کے خاندان سے 5 لاکھ روپے لینے تک جو ذلت سے گزرتا ہے, جس طرح وہ دفتروں کے چکر لگاتا ہے, اور پھر جو اس کو جب وہ 5 لاکھ روپے دیا جاتا ہے تو ایسے لگتا ہے جیسے اس کو بھیک دی جا رہی ہو. وہ ذلت تو غربت کا یہاں پر مقدر بنا کے رکھ دیا گیا, اور یہ تبھی ختم ہوگا جب لوگ ہر جگہ پر اپنی رسپانسبلٹی محسوس کر کے ان لوگوں کو منہ توڑ جواب دیں گے, کیونکہ یہ اپنے سے خود ہی نکلنا, اپنے حقوق کی جنگ خود لڑنی پڑے گی. اچھا ہم لوگ, میں بالکل یہ کہنے والی تھی کہ وقت بہت کم ہے, میں چاہ رہی ہوں کہ اب جو آپ کی میں چاہتا تھا کہ میں سوات کی سٹوری ضرور آپ اب دیکھیں, جب ان دکھوں دردوں اور ان دھماکوں سے بھاگ کے کچھ لوگ جاتے ہیں, اور یہ میں پہلے عرض کر دوں کہ عید الفطر سے لے کے اب تک جیسے وہاں پہ امن و امان ہوا ہے تو بہت لوگ گئے, 3 لاکھ ٹورسٹ وہاں پہ گئے. اور سب سے اچھی بات جو میں اسٹوری میں دیکھ رہا تھا وہ یہ تھی کہ عام لوگوں نے ان کا بڑا سواگت کیا, انہیں اپنے وہ لے گئے, اور کچھ لوگوں کو مفت کھانا بھی انہوں نے کھلایا. مگر سرکار کیا کر رہی تھی,
पेट्रोल की किल्लत कर दी गई, 550 रुपये लीटर तक पेट्रोल बेचा गया वहाँ पे, और जो कमरों वाले थे उन्होंने 8000 रुपये तक रात का वो और जो हमें पता चला कि जी वो बिल्कुल पैरालाइज है वहाँ की जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है। तो एक तो वो अगर कोई लोग आ ही रहे हैं, और ये मैं साथ इसलिए भी इंक्लूड कर दूं कि ये इलाका हमने यहाँ पे स्टोरी टेकअप की थी, आज हमें लगता है कि अमन खुदा करे कि सवात की तरह ये फैल के हर तरफ अमन अमान जाए, मगर ये जाने नहीं देंगे। एक हम कराची वाले भत्तों वालों को तो कहते हैं, तो जो एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ पे बता लेती है, क्योंकि मैं समझता हूँ अगर 550 रुपये लीटर कोई पेट्रोल बेच रहा है तो फिर मैं तो वहाँ के जो डीसी वो हुआ whosoever is the establishment, तो उसको कहूँगा। तो वो टूरिज्म जो फैल सकता था अमन आने के बाद भी वो नहीं फैल रहा है, वो नहीं फैलेगा, वो इसलिए कि वहाँ किल्लत कर दी गई, वहाँ आ जाते हैं। जी समीर साहब आपकी मैं जिक्र करूंगा, कल लीबिया में वाकया हुआ कि वहाँ पर एक अमरीकी सफ़ीर वो मारे गए, साथ उनके 3-4 डिप्लोमेट से। ये हुआ ये है कि एक कोई डॉक्यूमेंट्री बनी है, कोई मूवी बनाई किसी ने, और उसमें वो जो टेरी जॉनसन जो पादरी है जिसने पहले ये ऐलान किया था कि वो कुरान पाक के औराक जलाएगा, वो उसने भी इसकी हमायत में कोई बात कही। कुछ मिस्री अदाकारों ने इसमें हिस्सा लिया। इस पर एक बड़ा अरब वर्ल्ड में एक बहुत ज़्यादा गम गुस्से का इजहार किया, मुजाहरे हुए, कायरो में भी मुजाहरे हुए, ट्यूनीसिया में भी मुजाहरे हो रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर मुजाहरे हुए। लेकिन जो सबसे शदीद जो वाक़या हुआ वो लीबिया में हुआ। बेनगाजी में अमेरिकन कौंसलेट पर हमला किया गया, पहले एक सफारतकार मरा, फिर दोबारा हमला हुआ और उसमें अमरीकी सफ़ीर भी मारे गए और 2-3 और लोग भी मारे गए। अब मामला ये है कि ये तो बात बिल्कुल सही है कि हमारी जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है और जो उनका एहतराम है, कोई भी मुसलमान जो है वो उस पर कभी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा, इसमें तो कोई शक व शुबा ही नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि जो मरने वाले हैं, जो लोग हादसों में जो मर रहे हैं, आप सिर्फ इसलिए किसी को मार दें कि वो अमरीकी है और क्योंकि ये फिल्म अमरीका में चंद लोगों ने बनाई थी, मैं नहीं समझता कि इसकी कोई जस्टिफिकेशन है। जिन लोगों ने जो बराह रास्त इसमें मुलव्वस ही नहीं है, जो लोग इस मूवी का हिस्सा ही नहीं है, उनको अगर आप मारें तो इस्लाम ये भी तो कहता है ना कि एक मासूम इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। अब मैं नहीं समझता कि वो मरने वाले अमरीकी सफ़ीर या सफारतकार वो किसी भी तरीके से उस डॉक्यूमेंट्री से मुंसलिक थे या उन्होंने वो उसको बनाया हो, बल्कि अमरीकी हुकूमत ने तो इसकी मजम्मत की। मैं इसमें एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ। देखें, बिल्कुल किसी की बेगुनाह जान नहीं लेनी चाहिए, मगर जब हम एनालिसिस करते हैं पूरी दुनिया में, जब आप जंग को फैला देते हैं पूरी दुनिया में, जब ये रद्द-ए-अमल जो पैदा हो रहा है आपके अमल से हो रहा है ना, लाखों लोगों को आपने 20वीं सेंचुरी में और अब कत्ल कर दिया, हर जगह जाके मुल्कों में आप घुस जाते हैं। और मैं नहीं कहता कि मैं इसको कंडोन कर रहा हूं, मैं इसको कंडोन नहीं कर रहा, मगर हम ये नहीं कह सकते कि एक जरासीम जो आपके जिस्म पे हमला करता है तो आप कहते हैं कि भाई इसको नहीं करना चाहिए था। अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट शुड लुक इनटू द कॉजेज एंड द रीजंस, दे देमसेल्व्स हैव क्रिएटेड दीज कंडीशंस। और पूरी दुनिया में जितना आज अमेरिका अनपॉपुलर है, वो मैं अमेरिकन आवाम की बात नहीं कर रहा, आई नो एंड आई हैव लिव्ड विद देम, दे आर द मोस्ट ब्यूटीफुल पीपल ऑन दिस अर्थ। ये उसकी एडमिनिस्ट्रेशन है, जो उसके अपने क्राइम्स हैं, उसके क्राइम्स अब उसकी तरफ वापस आ रहे हैं, उस पर हो रहा है ये सब कुछ। ये क्यों हो रहा है वो अपनी हिस्ट्री वो देखें, समीर साहब काजेस देखें, इटियोलॉजी देखें, कंफ्यूज ना इटियोलॉजी देखें। ये जो मामला है, ये जो हालातें हुई हैं, देखिए अगर आपको बुखार है तो बुखार की बीमारी लेंगे, वो उसकी दवाई लेंगे, कैंसर की दवाई तो नहीं लेंगे ना। मैं पर्टिकुलरली इस वाकये के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूं कि ये जो वाकया है इसमें जो मुसलमान, मैं ये समझता हूं कि ये एक साजिश है और मुसलमानों को ये बना के पेश किया जा रहा है कि बड़े कोई दहशतगर्द किस्म के लोग हैं, ड्रोन हमलों के जरिए कर रहे हैं, लोगों के मुदाखलत के जरिए कर रहे हैं, ज्यादती कर रहे हैं। और ये ज्यादती उसलिए, और मैं ज्यादती को सपोर्ट नहीं करता, मगर इसकी वजह वो खुद कर रहे हैं, उसकी वजह वो खुद एक तरीके से इंपॉर्टेंट वैसे टॉपिक है, इस पे मेरा ख्याल है एक अलग से डिस्कशन किसी दिन रखते हैं हम। बहुत शुक्रिया आपका काजी साहब, और आपका भी बहुत शुक्रिया समीर इब्राहिम साहब। नाज़रीन, यही था आज का हमारा प्रोग्राम। अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, अगर आपके पास भी कोई खबर है तो हमें खबर @duniatv.tv पर उसके बारे में बताइए, हम उसको भी प्रोग्राम का मौजू बना सकते हैं। बहुत शुक्रिया देखने का, अल्लाह हाफ़िज़।